पसंदीदा चीज की तरफ माइल कर दिया जाता है, उसको अतफ जादू कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? अतफ जादू। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह अल-बकरा आयत नंबर 102 के अंदर, वमा युअल्लिमाने मिन अहदिन हत्ता यकूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर। इन वमा युअल्लिमाने मिन अहदिन, और वो दोनों किसी शख्स को उस वक़्त तक नहीं सिखाते थे। वमा युअल्लिमाने मिन अहदिन, और वो दोनों उस वक़्त तक किसी चीज को नहीं, किसी इंसान को नहीं सिखाते थे। हत्ता यकूला, यहाँ तक कि जब वो यकूला ये कह दे, इन्नमा नहनु फितनतुन, इन्नमा नहनु फितनतुन, हम तो एक आजमाइश हैं, हम तो एक आजमाइश हैं। फला तकफुर, तू कुफर न कर, तू कुफर न कर। और एक बात याद रखो, जादू की तालीम अपना देने वाले, जादू सीखने वाले, जादू करवाने वाले, इनका तमाम अमल शैतान की तरफ से होता है। किसकी तरफ से? ये भी मैं कुरान से साबित करूंगा। जादू की तालीम देना, सिखाना, पढ़ाना, मरगूब करना, अपनी तरफ माइल करना, पसंदीदा चीज से मुतनफर करना और गलत जगहों पर हमला जाकर करना, ये सरफ और अतफ जादू की इकसाम है। सरफ और अतफ ये जादू की इकसाम है। तो मेरे भाइयों, जादू की तालीम शैतान की तरफ से, जादू की तालीम, जब जादू की तालीम शैतान की तरफ से है तो इसका करने वाला खुद भी शैतान। और जब ये शैतान की तालीम है और कुफर है, जादू की तालीम शैतान की तरफ से और ये अमल कुफर है, और ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा, अल्लाह के कुरान के अंदर ये बात मौजूद है। खोल रब का कुरान, खोल दूसरा पारा, निकाल सूरह अल-बकरा आयत नंबर 102। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास सिहर। सिहर कहते हैं जादू को। सिहर किसको कहते हैं? जादू को। वलाकिन्न शयातीन कफरू, और लेकिन कुफर वो शैतान करते थे। कुफर, एक पुराने पाक उठा दें, पुराने पाक उठा दें, 16 लाइन वाला छोटा। वलाकिन्न शयातीन कफरू, लेकिन ये कुफर शैतान करते थे। और युअल्लिमून अन्नास सिहर, इस कुरान की ये दावत है। युअल्लिमून अन्नास सिहर, पीछे गए वलाकिन्न शयातीन कफरू, लेकिन कुफर वो शैतान करते थे। युअल्लिमून अन्नास सिहर, युअल्लिमून जो लोगों को सिखाते थे, क्या? सिहर, जादू, जो लोगों को जादू सिखाते थे। और याद रखें, जादू एक हकीकत है, वहम नहीं। जादू एक हकीकत है, गुमान है नहीं। इसीलिए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन जादूगरों से, जादूगर के बुरे अमलों से बचने के लिए रब्बुल आलमीन ने पनाह मांगने का हुक्म दिया। किस चीज का हुक्म? पनाह मांगने का हुक्म दिया है। और ये पता है जादूगर क्या करते हैं? जब जादू करते हैं ना, तो पढ़ पढ़ कर फूंक मारते हैं, फिर गिर्रा लगाते हैं। पढ़ के फूंक मारते हैं और गिर्रा लगाते हैं, यानी गांड दे देने
इसी तरह लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बताया, जिस जादूगर ने जो जादू किया, मशहूर, अस्सिहर कहते हैं जादू करने वाले को, मशहूर कहते हैं जिस पर जादू किया जाए, जिस पर जादू का अमल वाक़या हो जाए, जिस पर जादू का अमल चल जाए, जिस पर जादू का असर आ जाए, ऐसे बंदे को रब्बुल आलमीन ने इलाज भी बताया है अपनी किताब के अंदर, कुरान मजीद के अंदर। और क्या फरमाया? वमिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द, सूरत फलक, सूरत फलक। दुआ करो, मेरा भाई भी माशाल्लाह सूरतें याद कर रहा है, और अल्लाह मेरे भाई को, उमर दराज भाई को अल्लाह सूरतें भी सिखा दे। अल्लाह दीन की तरफ माइल है, अल्लाह मेरे भाई का दीन पर कदम कदम रखना अल्लाह खैर की बरकतें रहमतें नाज़िल फरमाए। अच्छा, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि जब ये जादू करने वाले फूंकें लगाते हैं गिरा लगाकर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पता कि जादूगर जोर लगा लो जितनी तुम में ताकत है। मेरे बंदे सिर्फ सूरह फलक की ये आयत पढ़ेंगे, वमिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द। देखो ये जादूगर फूंक मारते, रब ने फूंक का इलाज फूंक के साथ, और गिरा लगाते, गिरा का इलाज गिरा के साथ। क्या माने? वमिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द, और गिरा लगाकर इनमें फूंकने वालियों के शर से मैं सुबह दिन का उजाला करने वाले रब की पनाह में आता हूं। हाँ? जो जादू करे अच्छा जादू हो या गलत जादू हो, मैं जादू की इकसाम के अंदर नहीं जाना चाहता, ये बात लंबी हो जाएगी। किसी भी किस्म का जादू हो, सरफ जादू हो, अतफ जादू हो, जिसकी तारीफें मैं पहले बता चुका हूं, अगर इंसान को पता चल जाए कि मेरे ऊपर जादू का असर चल गया है, वो ये आयत पढ़े, इंशाअल्लाह मेरा रब उसका जादू खत्म कर देगा। और मेरे भाइयों, यही जादू तो है जिसके जरिए मियाँ बीवी के अंदर तफरीक डाल दी जाती है, जुदाई डाल दी जाती है। अल्लाह के रसूल जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक यहूदी ने जादू किया था। जादू चल जाता है, बरहक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी जादू चल गया था, और किया किसने था? एक यहूदी ने। और यहूदी का नाम हदीस में आता है लबीद बिन आसम, लबीद बिन। इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया था। जब इमामुल अंबिया पे इस यहूदी ने जादू किया तो आपको ऐसे मालूम होता था, जादू का असर ऐसे मालूम होता था कि आप एक काम के बारे में ये गुमान करते थे कि मैंने ये काम कर लिया है, हालांकि वो काम होता नहीं था। ये बात जो मैंने बयान की है, ये रसूलुल्लाह की हदीस है, सही बुखारी की। बुखारी में 5763 नंबर है, और सही मुस्लिम में 2199 नंबर है। और एक गिरोह है जिसको मुअतजिला कहते हैं। क्या कहते हैं? मुअतजिला। वो जादू का इनकार करते हैं, कहते हैं सिरे से जादू कोई चीज है ही नहीं, जादू कोई चीज है ही नहीं। इमाम कुर्तबी रहमतुल्लाह अलैह
اس کا معتزلہ کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ معتزلہ کہتے ہیں جادو کو ایک وہم سمجھنا، گمان سمجھنا، ایک خیال سمجھنا صحیح نہیں، عقلی طور پر بھی جادو کی حقیقت کو سمجھا جا سکتا ہے، جادو کی حقیقت کو دیکھا جا سکتا ہے۔ قرآن و حدیث کے دلائل یہی کہتے ہیں، قرآن کی پکار یہی ہے، میرے پیغمبر کا فرمان یہی ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے جادو کا ذکر کرتے ہوئے پتہ کیا فرمایا؟ یعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت وماروت وما یعلمان من احد حتی یقولا انما نحن فتنۃ فلا تکفر ویتعلمون منہما یفرقون بھی بین المرء وزوجہ۔ یہ رب کا قرآن ہے، سورہ البقرہ ہے، آیت نمبر 102 ہے۔ رب العالمین فرماتے ہیں یعلمون الناس السحر، شیطان لوگوں کو جادو سکھایا کرتا تھا۔ یعلمون الناس السحر، شیطان لوگوں کو جادو بولو سکھایا کرتا تھا۔ اس قرآن سے ثابت کیا ہو رہا ہے کہ جیڑا شیطان ہوندا ہے وہی جادو کردا ہے، وہی شیطان آگے تعلیم جادو دی دیندا ہے۔ ذرا ہمت پیدا کرو انکار کرن دا۔ قرآن کہہ رہی ہے یعلمون الناس السحر، شیطان لوگوں کو جادو سکھایا کرتا تھا۔ یعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین بے بابلا، اور بابل شہر میں، بابل ایک شہر کا نام ہے، اس شہر کا نام ہے بابل، بابل شہر میں ہاروت و ماروت دو فرشتوں پر ہوا کرتا تھا۔ ہاروت اور ماروت جو دو فرشتوں پر اتارا گیا تھا، کیونکہ لفظ اللہ کے قرآن میں انزیلا ہے۔ یعلمون الناس السحر، شیطان لوگوں کو جادو سکھایا کرتا تھا۔ وما انزل علی الملکین ببابل، بابل شہر میں ہاروت و ماروت جو دو فرشتوں پر انزلہ اتارا گیا تھا۔ آگے فرمایا وما یعلمان من احد، وہ دونوں بھی کسی شخص کو اس وقت تک نہیں سکھاتے تھے حتی یقولا، جب تک وہ یہ نہ کہہ دیں انما نحن فتنۃ، ہم تو ایک آزمائش ہیں، فلا تکفر، تو کفر نہ گر۔ یہ ہاروت اور ماروت پر جو اتارا گیا تھا یہ جادو، کہا گیا کہ یہ اس وقت تک کسی ایک بندے کو بھی نہیں سکھاتے تھے جب تک وہ یہ بات نہ کہہ دیتا کہ ہم تو آزمائش ہیں، ہم تو آزمائش ہیں، تو کفر نہ گر۔ اور میرے بھائیوں یہ جادو چیز ہی ایسی ہے، وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا، پھر لوگ ان سے وہ سیکھتے، پھر لوگ ان سے، یعنی ادو تک وہ نسی سکھاندے جدو تک یہ لفظ نسی کہندے انما نحن فتنۃ، اسی تے آزمائش ہے، فلا تکفر، تو کفر نہ کر۔ جدو تک وہ لفظ نہ سکھاندے، اے نہ کہندے، ادو تک وہ جادو دی تعلیم نہیں سکھاندے سن۔ جدو وہ اے لفظ کہہ دیندے وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا، پھر جادو سکھایا جاندہ سی۔ اور جادو چیز ہی ایسی ہے، اللہ کے قرآن نے بیان فرمایا ما یفرقون بہ بین المرء وزوج، فرمایا جس سے خامند بیوی میں جدائی ڈال دے، جس سے خامند بیوی میں، اور یارو یہ جادو ایسی بری بلا ہے جو آباد ہوتے ہوئے گھروں کو برباد کر دیتا ہے۔ ایک خوشی جوڑا اپنے گھروں میں زندگی گزار رکھا ہوتا ہے،
लोगों को हसद इतना, बोगस इतना, निफाक इतना कि वो हनस्ता हुआ घर, वो हनस्ता हुआ जोड़ा अच्छा नहीं लगता। ये अच्छे क्यों खाते हैं, ये अच्छे क्यों पीते हैं, मियाँ बीवी में इतनी मोहब्बत क्यों है, वो जादू करते हैं और वो इसके जरिए मियाँ बीवी में तफरीक डाल दी जाती है, मियाँ बीवी में जुदाई डाल दी जाती है। और मेरे भाइयों, इस आयत से मालूम हुआ जादू एक हकीकत है। जादू एक, जोर से बोलो, जादू एक हकीकत है। क्योंकि तालीम किसी चीज की दी जाती है, वो वहम व गुमान की नहीं होती। मैं जो बच्चों को पढ़ाता हूं, क्या ये वहम व गुमान है? समझ नहीं आ रही आपको? जादू करने वाला, करवाने वाला, इनको शरीयत ने कत्ल करने का हुक्म दिया। क्या? कत्ल करने का हुक्म दिया है। मैं अर्ज कर रहा हूं, ये जादू की तालीम देना, क्योंकि तालीम हकीकी चीज की दी जाती है, वहम गुमान की नहीं। और मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने फिरऔन का तज़किरा, फिरऔन काफिर का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया सूरतुल आराफ की आयत नंबर 116 में, वजाऊ बिसिहरिन, एक बड़ा जादू लेकर आया फिरऔन, एक बड़ा जादू लेकर आया। सूरह फलक, ये जो है ना, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा फलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, इसका नाम सूरह फलक है। सूरह फलक के मुतल्लिक़ तमाम जो मुफस्सिरीन हैं, जो तफसीर करने वाले हैं, उनका इत्तफ़ाक़ है ये जादू के मुतल्लिक़ नाज़िल हुई है। ये सूरत है जादू के मुतल्लिक़ अल्लाह ने उतारी है। अगर आपके ऊपर जादू हुआ, तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे घर वालों पर, तुम्हारे किसी अजीजो अकारे पर कोई जादू हुआ, ये सूरत फलक पढ़ पढ़ के फूंक मारो, जादू का असर ज़ाइल हो जाएगा, जादू का असर खत्म हो जाएगा। और मेरे मोहतरम भाइयों, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी मुक़द्दस तरीन हस्ती पर यहूदी ने जादू किया, मेरे पैगंबर पर जादू चल गया। तू और मैं किस बात की मूली? तू और मैं किस बात की मूली हैं? आगे आइए मेरे भाइयों, जब यहूदी ने, जिसका नाम लबीद बिन आसम, इसने जब रसूलुल्लाह पे जादू किया ना, तो अल्लाह के रसूल ने, अल्लाह के नबी ने, अल्लाह के यार ने, अल्लाह के पैगंबर ने जब जिब्रील अमीन को भेजा, ऐ मेरे जिब्रील, जा मेरे नबी को कह दे, अगर जादूगरों ने तुम पर जादू किया है, ये सूरत पढ़ता जा और फूके मारता जा, गिरें भी खुल जाएंगी, उकत भी खुल जाएगा, असर भी खत्म हो जाएगा। हाँ जी, अल्लाह अकबर, अल्लाह। अच्छा, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फलक की तिलावत की, सूरह फलक की तिलावत से अल्लाह ने जादू का असर ज़ाइल कर दिया, अल्लाह ने जादू का असर ख़त्म कर दिया। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल्लाह शफ़ानी, अल्लाह ताला ने मुझे शफा अता फरमा दी। शिफा, अच्छा लफ्ज़ों को समझना, एक होता है शिफा, एक होता है शफा। शीन के नीचे जेर पढ़ो शिफा, शीन के ऊपर जबर पढ़ो शफा। अगर शिफा पढ़ोगे तो क्या माना होगा, शफा कहेंगे तो क्या मानी होगा, इन्नल्लाह शफानी, अल्लाह ने मुझे शफा अता की, अल्लाह ने मुझे सेहत अता की है, अल्लाह ने मुझे तंदुरुस्ती अता की है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये अल्फाज कह सकते हैं, तो अल्लाह ने रसूलुल्लाह को शफा दे दी। अल्लाह मुझे और जो मेरे बीमार भाई, अल्लाह उनको नहीं शफा दी। मैं तो खुशकिस्मत हूँ, मूसा भाई के घर वाले
اللہ کے گھر کے پاس کھڑے ہو کے دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمارے استاد کو شفا، میں بڑا خوش قسمت ہوں، اور جب مجھے باجی کا پیغام ملا میری آنکھوں میں سے آنسو آ گئے، میں نے کہا میری بہن میرے لیے اللہ کے گھر کے پاس دعا کر رہی ہے، میرا رب مجھے ضرور شفا عطا فرمائے گا۔ اچھا بعض اوقات ہم کہتے ہیں بھائی اللہ تینوں شفا دے وے، اس کا مطلب ہے اللہ تینوں موت دے وے، کیونکہ یہ بد دعا ہے، زبر زیر چینج کرنے سے معنی تبدیل ہو جاتا ہے۔ بھائی اللہ تعالیٰ تینوں شفا دے وے، اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تینوں موت دے وے، یہ معنی ہے۔ اور کیا کہنا ہے؟ شفا نہیں کہنا، شفا کہنا ہے، اللہ تینوں شفا دے وے، اللہ تینوں۔ اور یہ لفظ قرآن وچوں ثابت کرا ذرا سبحان اللہ۔ فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ شفا صحت تندرستی، شفا موت، اب معنی سمجھ آ گیا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لبید بن عاصم یہودی نے میرے اوپر جادو کیا تو اللہ نے مجھے شفا عطا فرما دی۔ لہذا اس حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ جادو ایک حقیقت ہے، جادو ایک حقیقت ہے۔ یہ دلائل آیات الہی یعنی اللہ کی آیات احادیث اجماعی امت سے ملے، امت کے اجماع سے ملی ہے۔ لہذا اگر کوئی معتزلہ فرقہ اس جادو کا انکار کرتا ہے، معتزلہ فرقہ جادو کا انکار کرتا ہے، او معتزلیو تمہیں مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں، اگر تم جادو کا انکار کرو او قبر کے منکرو، اگر تم جادو کا انکار کرو احادیث رسول کے منکرو، اگر تم جادو کا انکار کرو تمہارے انکار کرنے سے کچھ فرق ہے نہیں پڑتا۔ اگر جادو ایویں کوئی چیز ہی نہیں تو نبی دا جادو ہویا اے حدیثاں وچ یہ گل آئی کیوں؟ سمجھ آؤ گی؟ تو میرے بھائیوں کسی کے انکار کرنے سے کچھ فرق ہے نہیں۔ دلائل یہ کہتے ہیں جادو کفر ہے، جادو کفر ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ، دعا کرو اللہ عمر جیسا فقاہت رکھنے والا حکمران عطا فرما۔ اب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوبارہ تو نہیں نہ آنا اس دنیا میں، کیونکہ اللہ کا قانون ہے لا تبدیل لکلمات اللہ، جیڑا گیا وہ کبھی واپس آیا نہیں۔ تو اللہ عمر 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 جیسا حکمران عطا فرما۔ کتنا پیارا نام ہے عمر۔ شیطان رستے میں آ رہا ہوتا نا کہ عمر کو دیکھ لیتا رضی اللہ تعالی، راستہ تبدیل کر لیتا تھا۔ یہ اتنا بابرکت نام ہے، لیکن آج ہمارے اندر اتنی جہالت ہے۔ قرآن کہتا ہے بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، جس کے اندر ایمان کی قوت ہے وہ اصل نام لے کے پکارے گا۔ کیا؟ مثال کے طور پر کسی کا نام غفار ہے یا نثار ہے تو ہم ہر وقت آگے کہتے ہیں اچکو، رسول اللہ نے یہ نام الٹے لینے کا یہ نام کس نے آپ کو حق دیا ہے؟ اگر کسی کا نام ہے نا بھائی عمر دراز، کہتے ہیں عمرہ عمرہ عمرہ، یارو دین ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ قرآن کے پکار کیا ہے بئس الاسم الفسوق بعد الایمان،
جس کے اندر ایمان کی قوت ہے وہ اصل نام سے پکارے گا. اور پھر بندہ کسی حالت کے اندر بھی ہوتا ہے آ کر ایستا ایستا پکارنا چاہیے, بھائی جان مجھے سودا دو, میں سودا لینے آئے. پھر ابھی دکان سے 2 قدم پیچھے ہوتے ہیں, اتنی زور سے بولتے ہیں کہ اللہ میری توبہ. اللہ کے قرآن نے بتایا اونچی آواز گدھے کی ہوتی ہے. کس کی آواز؟ اور گدھا ہینگتا کیوں ہے, گدھا چیختا کیوں ہے؟ جب اس کو شیطان نظر آتا ہے. ہاں, اور جادو کرنا کفر, جادو کرنا کفر. اب سنیے, عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ ہیں. پہلے خلیفہ کا نام ابو بکر. کیا؟ اللہ میرے بیٹے کو بھی ابو بکر, ہاں, قرآن و حدیث کا علم عطا فرما دے. عرض کر رہا ہوں مسلمانوں کے جو دوسرے خلیفہ تھے نا, عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے اپنے دور خلافت میں یہ حکم جاری کیا تھا, یہ آرڈیننس جاری کیا تھا 1 سال قبل. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے مرنے سے, اپنی وفات سے 1 سال پہلے اعلان کیا تھا, یہ حکم نامہ جاری کیا تھا کہ ہر جادوگر کو قتل کر دو, ہر جادوگر کو. تو ثابت کیا ہوا؟ جادو کفر ہے, اس کا کرنے والا کافر ہے, اس پر راضی ہونے والا کافر ہے. تو لہذا جتنے جادوگر ہیں ہم ان کو کافر کہیں گے. کیا کہیں گے؟ کافر. کافر جو نہ مانے وہ بھی کافر. بولو کافر کافر. جو نہ مانے وہ بھی کافر. کافر کافر. جو نہ مانے وہ بھی کافر. اللہ اگر مجھے حکمرانی عطا کر دے, اللہ اگر مجھے اقتدار عطا کر دے, اللہ مجھے حکومت عطا کر دے, رب کعبہ کی قسم ہے باوضو کھڑا ہو کے قرآن ہاتھ میں پکڑ کے کہتا ہوں, جتنے اگر میری حکومت آ گئی نا, جتنے یہ کالے کرنے والے, یہ پیلے کرنے والے, یہ نوری کرنے والے, میں ان تمام کو قتل کر دوں. جادو کرنے والا کون؟ ڈھیلے بولتے ہو, اور یہی بات تو ہے نا. جادو کرتے کیوں ہیں؟ اللہ نے اوڈوں کو مفتی دے دیا یار, اس کے پاس علم بڑے, اس پر ایسا جادو کر دو یہ چلنے کے قابل نہ رہے. اب آپ نے انٹرنیٹ پہ دیکھا نہیں, جامعہ ابی بکر ماڈل ٹاؤن یا گلشن کالونی کے اندر جو تھا, اس کے مدیر جو تھے, جس کے اپنا فاضل مدینہ یونیورسٹی سے فارغ تھے, مدیر بھی تھے, استاد بھی تھے, وہ صحابہ کی عظمت کی بات کرنے گئے تو رافضیوں نے گولیوں کی بچھاڑ کے ساتھ ان کو شہید کر دیا. یہ علماء کو ہم کیوں شہید کرتے ہیں؟ علماء کو ہم برا کیوں کہتے ہیں؟ علماء کو ہم غلط کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ رسول اللہ کا دین سنانے والے ہیں, اللہ کے قرآن کا علم بتانے والے ہیں. ہم نے کہا تم جتنے مرضی اہل علم کو قتل کر دو, اہل علم کو جیل کی سلاخوں میں بند کر دو, اہل علم کو ہتھ کڑیاں لگا لو, اگر ہم نہ صحیح تو ہمارے بعد اللہ اور ایسے اہل علم پیدا کر دے گا. یہ دین جھکنے نہیں آیا, یہ دین جھکانے آیا ہے. یہ دین اللہ نے جو دین محمد رسول اللہ پہ نازل فرمایا, اس قرآن میں اس کا نام موجود ہے, ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ کے نزدیک جو بہترین دین ہے اس دین کا نام دین اسلام ہے. تو اللہ نے جو دین محمد رسول اللہ پہ نازل فرمایا, اس دین میں جادو کرنا کفر. جو جادو کی تعلیم سیکھے سکھائے وہ شیاطین. میں قرآن سے مقدمہ لڑ رہا ہوں, ہمت پیدا کر, قوت پیدا کر انکار کرنے کی. سورہ بقرہ آیت نمبر 102.
युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर वमा उनज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूता व मारूत वमा युअल्लिमान मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितरतुन फला तकफुर वलाकिन्न शयातीन कफरू। यकीन करो दीन का इतना जज्बा है। मुझे मेरे भाई कहते हैं कारी साहब आप 4 बीमारियों के अंदर मुब्तला हूँ, तहम्मुल से बोला करो, लेकिन यार ये दलाइल आराम से बोलने नहीं देते। मैं अर्ज कर रहा हूँ जादू की तालीम सीखने वाला कौन? शैतान, क्योंकि कुरान उन्हें शैतान कह रहा है। और जादू करना और करवाना ये कुफ्र है, और जो जादू की तालीम करेगा वो काफिर। वो कौन है? आगे चुनाचे जब हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ये ऑर्डिनेंस, ये हुक्म जब जारी किया ना कि इनको कत्ल कर दो, तो एक दिन में 3 जादूगरनियां कत्ल की गई। कितनी? 3 जादूगरनियां कत्ल की गई। इसलिए तो मैं कहता हूं आपसे आमीन लेता हूं, अल्लाह उमर जैसी फकाहत रखने वाला हुक्मरान अता करे। अपने ईमान से बताओ और मुसलमानों, डिजकोट 261 राबे के जिंदा दिल नौजवानों, गिरदो नवा मज़ाफात से आने वालों, रसूलुल्लाह के हुक्म के मुताबिक इन जादूगरों को मूसा भाई अगर कत्ल कर दिया जाए, ईमान से बताओ, दिल पे हाथ रख के बताओ कि जादू की तालीम बाकी रह जाएगी? दुनिया में शयातीन बाकी रह जाएंगे? वो शयातीन तो अलग है, इंसान नुमा शयातीन भेड़िए दुनिया में रह जाएंगे? नहीं, और ये काफिर भी नहीं रहेंगे। और आगे सुनिए, और ये जो रिवायत मैंने आपके सामने पढ़ी है ना कि उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी वफात से 1 साल पहले ये हुक्म दिया था कि जादूगरों को कत्ल कर दो, लिहाजा एक दिन में 3 जादूगरनियां कत्ल की गई। रब्बे काबा की कसम, बावजूद कुरान सर पे रख के कह रहा हूँ, ये बात मैंने अपनी तरफ से नहीं कही और ना हम सुनी सुनाई बात करने वाले हैं। ये रसूलुल्लाह का फरमान है, जो रसूलुल्लाह का दीन है, उस दीन के अंदर ये बात मौजूद है। सुनन अबू दाऊद हदीस की किताब है, उस हदीस की किताब के अंदर ये हदीस मौजूद है और हदीस का नंबर है 4043। अच्छा मेरे भाइयों, मैं इस बात को खत्म करने लगा हूं, फिर अगली बात को लेता हूं। जो बंदा जादू करता है ना किसी पे, मिसाल के तौर पर मैं किसी पे जादू करता हूं, मैं शैतान बनता हूं, मैं काफिर बनता हूं, अगले बंदे को ज़ेर करने के लिए, हराने के लिए, और ये कबीरा गुनाह है। क्या है? बात को समझना। आज जुमे के अंदर आयो ते अपनी झोलियों में कुरान और हदीस की खैरात लेकर जाओगे। हम सब कुरान और हदीस के मानने वाले, कुरान और हदीस के मंगते। अच्छा एक और बात का भी मैं इजाला करता हूं। अच्छा जो किसी पे जादू करता है ना ज़ेर करने के लिए, रब्बे काबा की कसम, कुरान हाथ में पकड़ के कह रहा हूं, मेरे मुस्तफा ने फरमाया, जिस नबी का मैंने कलमा पढ़ा है उस रसूल ने कहा, जो किसी पे जादू करता है वो उसके लिए हलाकत खेल हो जाता है। क्या मतलब? ये कबीरा गुनाह है, ये बड़ा गुनाह है। जो जादू करता है वो कबायर गुनाहों का मुर्तकिब होता है। जो कबीरा गुनाहों का मुर्तकिब हो वो गुनाह हलाकत वाला होता है। मतलब क्या निकला? जो जादू करेगा उसके लिए ये हलाकत है, जो जादू करेगा उसके लिए ये बर्बादी है। क्या है? एक बात तो मैंने ये समझाई है, दुआ करो अल्लाह समझने की तौफीक नसीब। दूसरी बात मैंने ये आपके सामने ये रखनी थी, जो लोग दीन का मजाक उड़ाते हैं उनका शरई हुक्म क्या है? जो दीन का मजाक उड़ाते हैं, जो दीन से बुग़्ज़ रखते हैं, उनका शरई हुक्म क्या है? लेकिन ये मौजूद तवील है,
لیکن جمعے کا وقت قلیل ہے اور دلائل زیادہ ہیں، موضوع طویل ہے. اب میں ایک بات ہو گئی، اب دوسری بات کرنے لگا ہوں. دعا کرو اللہ سمجھنے کی توفیق نصیب کرے. دوسری بات ہم کر لیتے ہیں. اسحاق بھائی کیا حال ہے؟ ماشاءاللہ. دوسری بات ہم یہ کر لیتے ہیں کہ دین کا جو مذاق اڑاتے ہیں ان کے لیے شرعی حکم کیا ہے؟ جو دین کا مذاق اڑائے اور جو دین کو اچھا نہ جانے اور جو دین سے بغض رکھے اور جو دین سے کفر رکھے، اس کے لیے شرعی حکم کیا ہے؟ اب ذرا اچھا پہلا مسئلہ جو سمجھایا سمجھ آ گیا. اچھا دل سے دعا کر دو اللہ اس شیطانی عمل اور کفر والے عمل سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اچھا جادو جب ہو جائے تو یہ ختم کیسے ہوتا ہے؟ یہ مضمون الگ ہے، وقت کم ہے. اب میں دوسری بات یہ سمجھانی ہے جو دین کا مذاق اڑائے ان لوگوں کے لیے شرعی حکم کیا ہے، ان لوگوں کے لیے اللہ کیا کہتا ہے، نبی رسول کیا کہتا ہے. اب ذرا عبارت سنیے. عبارت ہے الاعراض عن دین اللہ، جو اللہ کے دین سے اعراض کرے. اعراض کا معنی روگردانی کرے. روگردانی کا مطلب منہ پھیرے. میں ایک مثال دیتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جب نماز کی نیت باندھنی ہے نا، جب نماز کی نیت ہے تو اللہ اکبر، رسول اللہ نے یہ حکم دیا ہے نا، شہمت اذنیہ حذو منکبیہ. یہ رسول اللہ کی حدیث نہ ہو، رسول اللہ کی زبان سے نکلنے والے یہ جملے نہ ہوں. اس ساتھیوں سر میرا ہاتھ تمہارا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہونے والا جو دین ہے اس پہ عمل کرو نا، زندگی بہتر بن جائے. اچھا میں دوسری بات یہ کر رہا تھا دین سے اعراض کیسے کیا جاتا ہے. اب رسول نے کہا کہ جب نماز پڑھنی ہے تو ہاتھ حذو منکبیہ، یا تو گردوں کے برابر اٹھاؤ یا پھر شہمت اذنیہ، کانوں کی لو کے برابر اٹھاؤ. رسول نے تو یہ حکم دیا ہے. بات کو سمجھنا کہ دین سے اعراض، دین سے کیسے منہ پھیرا جاتا ہے. اب رسول نے تو کہا، توجہ، رسول نے کہا یا گردوں کے برابر ہاتھ اٹھاؤ یا کانوں کی لو کے برابر. لیکن ہم رسول اللہ کے دشمن، کلمہ بھی نبی کا پڑھے، نبی پاک کے ہم دشمن بھی ہیں. کیسے؟ رسول نے کہا یا یوں کرو یا یوں کرو. آج کا کلمہ پڑھنے والا کہتا ہے نہیں میں نبی کی بات نہیں مانتا، میں تو یوں کروں گا. یہ جو ابہام ہے ان کانوں کے ساتھ لگائے گا. یہ رسول اللہ کے دین سے اعراض نہیں تو اور کیا ہے. مثال کے ساتھ سمجھ بات آگے آئیے. الاعراض عن دین اللہ، جو اللہ کے دین سے اعراض کرتا ہے، منہ پھیرتا ہے اور کہتا ہے میں ٹھیک ہے دین کی بات ٹھیک ہے لیکن میں نہیں مانوں گا، مرضی تو میں اپنے دل کی کروں گا، مرضی میں اپنی خواہش کی کروں گا. لا یتعلمہ ولا یعمل بہ. اس طرح آدمی دین کی بنیادی باتوں کو نہ سیکھے جس کو ماننے سے آدمی اسلام میں داخل ہو جاتا ہے. آدمی اسلام میں داخل ہوتا ہے اور ان باتوں پر اگر عمل نہ کرے گا تو وہ کافر ہے. اگر ان باتوں پر وہ عمل نہ کرے گا تو وہ آئیے اب بات کو سمجھنا، یہی بات سمجھا کے بات کو ختم کرتا ہوں. دین سے اعراض کرنا اس طرح رسول نے کہا ہے کہ نماز جنازہ مسجد میں ادا کرو. کیا کہا؟ مسجد میں ادا کرو. اچھا پہلی بات یہ ہے کہ
کہ جو ہماری باجی اللہ کے پاس جا پہنچی ہے نا، دعا کرو اللہ ہماری باجی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مرفع مقام عطا فرمائے۔ میں چھٹی پر جب گیا نا گھر ایک دن گزارا، اگلے دن میں ہاسپٹل میں، چونکہ میں نے دوائی لے کے آنی تھی، میں وہاں داخل تھا۔ جب باجی اللہ کو پیاری ہوئی مجھے فون آیا، اور وہ بھی بہت لیٹ۔ میں کہ اگر میں اب یہاں سے نکلوں بھی تو میں نہیں پہنچ سکتا، جنازہ 3 بجے کا وقت تھا نا غالباً، تو میں نے کہا میں نہیں پہنچ سکتا، لہٰذا میں نے ایک گاڑی بھیج دیا کہ وہ آئے گا اور جنازہ پڑھائے۔ گاڑی آیا اور اس نے جنازہ، اس وقت میں ڈاکٹر کو پیمنٹ دے چکا تھا، اگر نکلتا بھی تو پیمنٹ ضائع، لیکن کوئی نہیں، اللہ اور دینے والا ہے، علاج تو آپ نہیں کروانے نا۔ تو میں نے جب گاڑی بھیجا تو جنازہ پڑھایا۔ اب یہ بات جو میں آپ کے سامنے کیوں کر رہا ہوں، کس لیے کر رہا ہوں، کس مقصد کے لیے سوال اٹھا رہا ہوں، بات کو سمجھنا کہ پہلی بات تو یہ ہے، وہ ہماری مرنے والی باجی چلے کے اندر تھی، جس کو ہم چلہ کہتے ہیں، اردو میں حالت نفاس کہتے ہیں۔ بھائی انور کی بیوی تھی نا، بولتے نہیں۔ اسی طرح جب ان پر آخری وقت آیا، بھائی انور کی بیوی، بھائی میکائیل کی بیٹی اور بھائی شفیع کی بھتیجی، جب ان پر آخری وقت آیا تو وہ کہتی رہی میرے اوپر پانی پھینکو، پانی پھینکو، پانی پھینکو۔ کسی نے بھی پانی نہیں پھینکا، کسی نے بھی پانی۔ او بھائیو کیوں نہیں پھینکا؟ کہ جی تو ناپاک ہے، ناپاکی کی حالت کے اندر ہے، او تو چلے کی حالت کے اندر ہے، لہذا تیرے اوپر ہم پانی نہیں پھینکتے۔ واللہ العظیم اس کا خامد اس باجی کے پاس تھا یا نہیں تھا، لیکن سننے میں جو بات آئی، ماں پاس تھی، ماں نے پانی نہیں گرایا اس مرنے والی باجی پہ۔ خدا کی قسم یہ باجی اللہ کی مجرم ہے۔ کس لیے پانی نہیں ڈالا؟ جی حالت ناپاکی کے اندر۔ اچھا یار، چلے کے اندر جو بی ہو حالت نفاس، کیونکہ بچہ جب جنم جائے تو عورت حالت حیض کے اندر ہوتی ہے، اور حالت حیض کا مسئلہ کان کھول کے سن لو، 40 دن تک عورت نماز روزہ نہیں کرے گی، اس کے بعد غسل کرے گی، پھر نماز روزہ کرے گی۔ اور یہ 40 دن ضروری نہیں ہر عورت کے لیے، ہر عورت کی عادت مختلف ہے۔ جب بھی خون بند ہو جائے تو عورت غسل کرے اور نماز روزہ کر دے۔ اچھا بھائی، اور جہالت اتنی کہ وہ باجی پانی مانگتی رہی، والدہ نے پانی نہیں پھینکا، حالانکہ وہ حالت نزاع کے اندر تھی، موت کے عالم کے اندر تھی، اس جہان سے رخصت ہونے والی تھی، لیکن پانی نہیں پھینکا۔ کیوں؟ اور جی تو حالت اپنا نفاس کے اندر ہے، یعنی تو چلے کے اندر ہے۔ اچھا یارو چلو، 100 ہاتھ رسا گانڈ سرے تے۔ اچھا یار ایک حدیث دے دو کہ عورت حالت حیض میں ہو اور وہ موت کی کفیت میں مبتلا ہو اور وہ پانی مانگ رہی ہو، اور آپ کہیں کہ آپ ناپاک ہو، تمہارے اوپر پانی نہیں پھینکتے۔ ایک حدیث دے دو۔ اللہ کی قسم، وہ ہماری مرنے والی باجی کے جو سربراہ برا ہے وہ اللہ کے مجرم ہیں، اللہ سے استغفار کریں۔ اچھا یہ بتاؤ، حالت وضو کے اندر اذان دو تو افضل ہے، اگر بغیر وضو کے اذان دو، اذان ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ ہو جاتی ہے، پیغمبر نے بتایا ہے۔ آگے آؤ، عورت حالت حیض میں ہو، حالت نفاس میں ہو، کسی بھی کو ہاتھ نہیں لگائے گی، لیکن زبانی جو دعائیں آتی ہیں، جو اذکار زبانی آتے ہیں، وہ اس حالت میں بھی پڑھ سکتی ہے۔ تمہارے ان نظریات کے مطابق عورت چلے کے اندر ہو کہ پانی نہیں پھینکنا، میں پوچھنا چاہتا ہوں، میرے پیغمبر نے اس حال کے اندر عورت کو ذکر کرنے کی اجازت
کیوں دی؟ اگر تمہارے کہنے کے مطابق اور خیالات کے مطابق عورت حالت حیض کے اندر ہے، اس پر پانی نہیں پھینکنا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، میرے پیغمبر نے، میرے مصطفیٰ نے، میرے ہادی نے، میرے رہبر نے ناپاکی کی حالت میں اذان دینے کا حکم کیوں دیا؟ اگلی بات پہ آؤ۔ اچھا خیر، جب یہاں تک بات پہنچی کسی نے باجی پر پانی نہیں پھینکا، باجی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اب آئے باجی کے غسل کفن دفن کی باری۔ ایسے میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ اچھا غسل کفن دفن دیا گیا، اس کے بعد میں نے کہا کہ بھائی جنازہ مسجد کے اندر کروانا ہے۔ جنازہ بولو بولو بولو، جنازہ بلند، جو نہ بولے گا میں شک کروں گا، وہ قرآن کے اوپر شک کرتا ہے، میں اس کو کافر بولوں گا۔ جو پیغمبر کی حدیث کا انکار کرتا ہے میں اس کو کافر بولوں گا۔ اب بتائیے، جو پیغمبر پہ نازل ہونے والا جو دین ہے، اس دین کا جو مذاق اڑائے وہ کافر کیا ہے؟ اچھا میں نے کہا بھائی میں قاری بھیج دیتا ہوں، قاری آئے گا، جنازہ پڑھائے گا۔ بھائی شفیع صاحب کو بھی میں نے مسئلہ سمجھایا، حاجی شاہ علی کو بھی سمجھایا، اور بھائی صاحب کو بھی سمجھایا۔ میں نے کہا جنازہ مسجد کے اندر کروانے، کہاں؟ جب میں نے یہ بات کی نا تو دو اعتراض اٹھے۔ کتنے؟ موسیٰ بھائی بلند آواز سے بولو، کتنے؟ دو۔ پہلا اعتراض کون سا؟ عورت مسجد میں نماز جنازہ نہیں پڑھ سکتی، یہ اعتراض اٹھا تھا کہ نہیں؟ اللہ کو حاضر جان کر بتاؤ، میں مقدمہ لے کر حاضر ہوا ہوں رب کی عدالت میں، پوچھنا چاہتا ہوں یہ اعتراض اٹھا تھا کہ نہیں؟ جب میں نے یہ سمجھایا تھا کہ جنازہ مسجد میں کرواؤ تو اعتراض کیا اٹھا کہ عورت جنازہ مسجد میں نہیں پڑھ سکتی۔ ہاں جی، یہ جواب شفیع بھائی آپ کی طرف سے اور اسحاق بھائی ملا تھا یا نہیں؟ اچھا، جو کہتا ہے عورت نماز جنازہ نہیں ادا کر سکتی، اس کا مطلب یہ نکلا کہ وہ اللہ کے اتارے ہوئے دین کو ایک دین نہیں سمجھتے، وہ دو دین سمجھتے ہیں۔ کہتے ہیں مردوں کا دین الگ ہے، عورتوں کا دین الگ ہے۔ مردوں کے دین میں مرد جنازہ پڑھ سکتا ہے، عورتوں کے دین میں عورت جنازہ نہیں پڑھ سکتی۔ پہلی بات کا تو یہی مطلب نکلا نا، یہی نکلا کہ کوئی اور نکلا؟ اچھا، جو کہتے ہیں اللہ نے دو دین اتارے ہیں، دلیل دو، حدیث دو، میں الفاظ واپس لوں گا، ہاتھ کڑیا پہن کے ڈسکورٹ کی عدالت میں خود چلا جاؤں گا۔ اگر حدیث نہیں، اپنی جہالت کو دور کرو، ابھی وقت ہے، آ جاؤ رب کے دین کی طرف، رب کے رسول کی طرف۔ اچھا، جو کہتے ہیں کہ عورت جنازہ نہیں پڑھ سکتی، ایک حدیث دے دو۔ چلو اس وقت میں تو ہاسپٹل میں تھا، جو عمران خان نے کینسر کا بنایا ہے، داخل تھا، نہیں آ سکتا تھا، چھٹی پر گیا ہوا تھا۔ میرے جانے کے بعد جب باجی کے جنازے کی باری آئی اور آپ لوگوں نے فتوے جھاڑے اور کہا کہ عورت جنازہ نہیں پڑھ سکتی، اور نہیں پڑھ سکتی حدیث کہاں ہے؟ پیغمبر کا فرمان کہاں ہے؟ اب لائیے یا مجھے کسی کے پاس لے کر جائیے، اور یہ بات آن دی ریکارڈ ہو رہی ہے، کوئی حدیث نہیں۔ اب سنیے، عورت جنازہ نہیں پڑھ سکتی، عورت مسجد میں نہیں جا سکتی۔ آئیے میں ذرا حدیثیں سناتا ہوں، انکار کرو اس بات کا اور اپنی جہالت کو ختم کرو۔ یہ حدیث پڑھنے لگا ہوں، جو کہتے ہیں نا کہ عورت جنازہ نہیں پڑھ سکتی، عورت مسجد میں نہیں جا سکتی۔ میں نے تو اس لیے کہا تھا کہ بھائی مسجد کے اندر باجیاں بھی نماز جنازہ پڑھیں،
हमारी जाने वाली बाजी ने दोबारा वापस तो नहीं आना। अपने डिजकोट इस बस्ती से जितने लोग गए वो वापस आए हैं, या अल्लाह की सरजमीन से जहां से भी लोग गए वो वापस आए हैं। ये जनाजा तो किसी फारिश होती है, दुआ होती है। हाँ? मैंने तो इसलिए कहा था। फिर दूसरा इतराज आया कि मुफ्ती साहब अवाम ज्यादा है, मस्जिद में नहीं आ सकता। तो मैंने कहा अगर अवाम ज्यादा है तो फिर पहली शिफ्ट कर लो, दूसरी शिफ्ट कर लो, तीसरी शिफ्ट कर लो, चौथी शिफ्ट कर लो, पांचवी शिफ्ट, यहां तक आदमी तकसीम हो जाए जितने भी अवाम है। पहली शिफ्ट आए वो जनाजा मौलवी पढ़ाए, वो पढ़ के निकल जाए, दूसरी शिफ्ट आ जाए, वो जनाजा मैयत में मस्जिद में पड़ी रहे, वो आए जनाजा पढ़े और चले जाए। अगर अवाम ज्यादा थी तो इसका इलाज ये था। इसका इलाज क्या था? अवाम ज्यादा होने के बात की बिना पर तुमने हमारी माओ को, हमारी बहनों को, हमारी बेटियों को जनाजा पढ़ने से महरूम क्यों रखा? ये औरत नमाज जनाजा नहीं पढ़ सकती, बताओ ये नमाज जनाजा नमाज है या नहीं? वो नमाज है ना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर औरतें सुबह के वक्त अंधेरे में आती थी और मेरे मुस्तफा के पीछे नमाज पढ़ी जाती थी। और जब क़याम रमजान आता, रमजानुल मुबारक आता, तो औरतें आती मेरे रसूल की इक्तिदा के अंदर नमाज तरावी पढ़ के जाती। तो लिहाजा अगर औरत नमाज जनाजा नहीं पढ़ सकती तो मुझे इस सवाल का जवाब दो और इस हदीस का जवाब दो कि पैगंबर के दौर के अंदर औरतों ने पैगंबर के पीछे सुबह की नमाज अंधेरे में क्यों पढ़ी? सवालिया निशान है। आगे आइए। अगर औरत मस्जिद में नमाज जनाजा नहीं पढ़ सकती, पैगंबर के दौर के अंदर क़याम रमजान, रमजान की तरावियां रसूलुल्लाह के पीछे आके औरतें क्यों पढ़ती थी? मेरे इन सवालों का जवाब है तो दे दो, मैं अपना मुवक्कफ वापस ले लेता हूं। अगर दलाइल नहीं है, अपनी जहालत को जहालत तस्लीम करो, रसूलुल्लाह के सही दीन को कबूल करो और इस पर अमल करो। आइए, अब यहाँ तक ये दो इतराज़ात के जवाब हो गए। अब तीसरे इतराज़ का जवाब है कि जी मस्जिद में जनाजा जायज़ नहीं है। अब ये देखिए, ये हदीस पढ़ने लगा हूँ, जरा कैमरे के अंदर ये हदीस कैच करो। हो गई कैच? औरत जनाजा अपना मस्जिद में जनाजा जायज नहीं, क्या है? तुमने अपने घर का दीन बना लिया। ये दीन से मजाक नहीं तो और क्या है? अब जरा सुनिए हदीस जो मैंने कैमरे में कैच करवाई है। वअन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत वल्लाहि लक़द सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला बुना बैज़ा फिल मस्जिद रवाहु मुस्लिमुन। ए रिवायत मुस्लिम दे अंदर मौजूद जे, ये रिवायत मुस्लिम दे अंदर मौजूद जे और इस रिवायत दा नंबर 973 जे। यही रिवायत अबू दाऊद अंदर मौजूद जे 3199 नंबर जे। यही हदीस तिरमिज़ी दे अंदर मौजूद जे 1023 नंबर जे। यही हदीस इब्ने माजा अंदर मौजूद जे 1025 नंबर जे। यही हदीस नसाई दे अंदर भी मौजूद जे। यही हदीस इब्ने माजा दे अंदर भी मौजूद जे। यही हदीस अहमद दे अंदर भी मौजूद जे। यही हदीस बहकी दे अंदर भी मौजूद। इस हदीस का तर्जमा की है अम्मा जी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान फरमांदियां ने।